بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسير کی یہ 15ویں نشست ہے اور آج کی نشست میں انشاءاللہ کچھ اہم باتیں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے جس کا تعلق پچھلی نشست سے تھا اللہ سبحانہ وتعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آغاز وحی کے طور پر جو آیتیں نازل فرمائیں اللہ تعالی نے کہا اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اے اللہ کے رسول آپ پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے کل کائنات کو پیدا کیا خلق الانسان من علق انسان کو جمے ہوئے خون سے اللہ نے پیدا کیا یہاں پر جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ خلق الانسان من علق شیخ عطیہ سالم رحمہ اللہ جو شیخ محمد امین الشنقیطی رحمہ اللہ کی جو تفسیر ہے اضواء البیان فی ایضاح القرآن بالقرآن تو اس کا جو تتمہ جو ہے آپ نے لکھا ہے اس تتمے میں آپ نے ایک بات یہ لکھی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کریمہ کے ذریعے سے آپ کا استدلال ہے یہ شیخ عطیہ سالم رحمہ اللہ کا کہ اس آیت کریمہ سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت کا ثبوت ملتا ہے کیسے انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول آپ رسول ہیں اقرا آپ اللہ کے رسول ہیں آپ پڑھیے ہم نے آپ کو نبی بنایا ہے ایک اس میں اجنبیت غرابت کوئی تعجب کی بات نہیں ہے کل کے دن آپ نبی نہیں تھے آج نبی ہو گئے ہیں آپ اس میں تعجب والی بات کیا ہے اللہ نے آپ کو نبی بنایا ہے کل آپ کا وجود تھا کیا نہیں تھا حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا انسان کل کے دن کوئی قابل ذکر چیز ہی نہیں تھا فرد فرد کی اگر بات کریں تو ہماری خلقت اور ہماری تخلیق اور ہماری ولادت سے قبل ہم کوئی شے نہیں تھے ہم کوئی چیز نہیں تھے ہمارا کوئی وجود نہیں تھا ہماری کوئی حیثیت نہیں تھی یعنی ہمارا نام ہی نہیں تھا اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو پیدا کیا اور آپ کو ایک حیثیت دی آپ کا ایک مقام بنا اور آج آپ ٹھیک ٹھاک ایک انسان بن چکے ہیں تعجب ہے نہیں ہے کیونکہ ہم روزانہ دیکھ رہے ہیں ویسے ہی اللہ سبحانہ وتعالی اس بات پر قادر ہے کہ کل آپ نبی نہیں تھے اور آج آپ رسول ہیں کل آپ نبی نہیں تھے آج آپ نبی ہیں جیسے کل آپ کا ایک انسان ہونے کے اعتبار سے وجود نہیں تھا آج وجود ہے ویسے ہی کل آپ نبی نہیں تھے آج آپ نبی ہیں گویا کہ اس آیت کریمہ کے ذریعے سے انہوں نے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت کو ثابت کیا ہے کہ انسان کی دیکھیں آپ اللہ سبحانہ وتعالی نے یعنی اس آیت کریمہ میں اس سورے میں اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق انسان کی زندگی کا جو آغاز ہے اس کو یہاں پر بیان کیا اور اس سے پہلے والی صورت میں انسان جب ٹھیک ٹھاک ہو جاتا ہے اس کو اللہ نے بیان کیا کہا کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم وہ اللہ کی طاقت کا ایک مظہر ہے کل علق تھے اور آج احسن تقویم سبحان اللہ ویسے ہی کل آپ نبی نہیں تھے آج اللہ نے آپ کو نبی بنایا ہے اس اعتبار سے آپ نے استدلال کیا ہے رحمہ اللہ انوکھا استدلال تھا آپ کا یہ اس آیت کریمہ کے ضمن میں ایک اور بات جو مجھے آپ کو کہنی ہے وہ یہ کہ آغاز وحی کے طور پر اللہ سبحانہ وتعالی نے عمومی طور پر انسانوں کے اندر جو غرور ہوتا ہے جو ہٹ درمی ہوتی ہے جدال اور جھگڑے کی جو کیفیت ہوتی ہے اللہ سبحانہ وتعالی کے حق میں کفر والی جو بات عمومی طور پر جو ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نے آغاز وحی کے طور پر ہی انسان کو یہ بتلا دیا کہ آپ اپنی اصل کو جانیں کہ انسان کی اصل کیا ہے کس بنیاد پر وہ رب العالمین کی بات کو ٹھکرا رہا ہے آپ دیکھو اس بات کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر بیان فرمایا اللہ تعالیٰ نے سورة النحل میں بیان فرمایا آغاز ہی میں خلق السماوات والارض بالحق تعالى عما يشركون
خلق الانسان من نطفه فاذا هو خصيم مبين. اللہ نے انسان کو نطفے سے پیدا کیا اور آج دیکھو ایک ہٹا کٹا ہو گیا ہے اور اللہ کی بات سامنے آتی ہے، سمجھ بوجھ ہے، دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، چل پھر رہا ہے اور جو ہے اس کے سارے اعضاء ٹھیک ٹھاک کام کرنے لگے ہیں، تو اپنے آپ کو اتنا بے نیاز سمجھتا ہے کہ اللہ کی بات کو ٹھکرا رہا ہے. فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین کے اواخر میں فرمایا اَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانَ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِن نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ. آج ہمارے اوپر باتیں کرنے لگا ہے، ہم سے متعلق گفتگو کر رہا ہے. رب العالمین کو سمجھنے کے لیے بندوں کو جو ہے بطور قیاس کے پیش کرتا ہے، اپنی خلقت کو بھول گیا اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ سوچتا ہے کہ دوبارہ کون پیدا کرے گا. جس نے اول نمبر پہ آپ کو پیدا کیا، پہلے مرحلے میں آپ کو پیدا کیا، وہ دوسری مرتبہ بھی پیدا کرے گا. قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ وہو بکل خلق علیم. اللہ سبحانہ وتعالیٰ خلاق ہے، علیم ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ دوبارہ پیدا کرنے پر قادر ہے، لیکن انسان اپنی اس چیز کو بھول جاتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آغاز وحی کے طور پر ہی اس چیز کو سامنے رکھا تاکہ اسے اس بات کا احساس ہو کہ اس کی کیا کیفیت تھی، کیا حالت تھی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسے کہاں سے کہاں لے کر کے آیا ہے. یہ سب باتیں تھیں علق سے متعلق، علق کی تخصیص سے متعلق، اس کلمے کی تخصیص سے متعلق. اس سورے سے، یعنی اس آیت کریمہ سے متعلق، یعنی ہماری جو محنت تھی ان آیتوں کی تیاری کے سلسلے میں، آخری بات، ورنہ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کلام ہے، اس کی کوئی انتہا نہیں، اس کا کوئی کنارہ نہیں ہے، اور حقیقی علم اللہ ہی کے پاس ہے. اس آیت کریمہ کے ضمن میں میرے دل میں ایک بات یہ آئی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے، چونکہ یہ کلام اللہ کا آخری کلام ہے اور اس کے بعد پھر کوئی مزید کلام اترنے والا نہیں ہے، قیامت تک جتنے باطل افکار آ سکتے ہیں، چاہے وہ کسی کافر کی طرف سے ہو، چاہے وہ کسی مسلمان کی طرف سے، اصل کے اعتبار سے مسلمان ہو لیکن منحرف ہو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سب پر جو ہے، یعنی مطلب اس طرح سے رد کر دیا ہے کہ اس کے اندر وہ ساری وسعت ہے اللہ کے کلام میں. آپ دیکھو، آج سے کم و بیش 150 سال قبل آس پاس ایک شخص تھا یورپی دنیا کا. یورپی دنیا میں کسی دن وہ ہیرو تھا، پڑھا لکھا شخص تھا، طب میں بھی ماہر تھا اور جو ہے انسان کی نفسیات میں بھی اسے شہرت تھی، لیکن انسان کو صحیح علم نہیں ملتا ہے. علم ملتا ہے، صحیح علم نہیں ملتا ہے تو وہ کہاں سے کہاں چلا جاتا ہے. دیکھیں، چارلس ڈارون کا نام آپ نے سنا ہوگا. 1882 میں اس کا انتقال ہوا، 1882 میں. انسان کو اللہ نے کتنا مکرم، کتنا باعزت اور کتنا پروقار بنایا ہے، لیکن اس نے اپنی اصل کو ایک بندر سے جا کے جوڑا. جبکہ اس آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کی جو اصل ہے اس کو بیان فرمایا کہ انسان اصل کے اعتبار سے بندر سے نہیں، اس کی اپنی خلقت استقلالی ہے، مستقل اللہ نے اسے پیدا کیا ہے، کسی مرحلے سے ہوتے ہوئے وہ انسان نہیں بنا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق. قرآن میں دیکھیے آپ، اللہ تعالیٰ نے انسان کو تراب سے پیدا کیا، آدم علیہ السلام کو. پھر اس کے بعد اس کے مراحل ہیں جو ہم نے آدم علیہ السلام کی تخلیق سے متعلق بیان کر دیے ہیں اللہ کی توفیق سے. دوسری چیز، انسان جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو پھر وہ نطفہ، علقہ، مضغہ، پھر ہم نے اس کی بھی تفصیل بیان کر دی ہے. قرآن میں اس قدر اس موضوع کو پھیلا کے بیان کیا گیا ہے کہ ہماری اپنی تخلیق مستقل ہے. یعنی جس طرح سے ایک جانور، چاہے آپ لے لے اونٹ کو، چاہے آپ لے لے کسی اور مخلوق کو، ایسا نہیں ہے کہ اونٹ کسی دن کچھ اور تھا، بعد میں جا کے اونٹ کی وہ شکل بنی ہے، ایسا نہیں ہے. ایسا بھی نہیں ہے کہ ایک جانور ہے، جیسے بکرا ہے، جیسے آپ لے لیں گائیں لے لیں، چاہے آپ کوئی اور جانور لے لیں، وہ کسی دن کچھ اور شکل میں تھے، بعد میں کسی اور شکل کو اختیار انہوں نے کر گئے. آسمان، جب سے اللہ نے آسمان کو بنایا، وہ آسمان ہی ہے، اسی کیفیت میں، اسی شکل میں. کواکب، یہ زمین، یہ ہوا، یہ سمندر، پانی، جو بھی چیزیں ہیں، یہ ویسی ہیں. اسے انسان اکیلا کیوں جو بندر سے انسان کی طرف آیا ہے؟ اللہ نے ہمیں مستقل بنایا ہے، ہماری اپنی ایک تخلیق ہے، اس میں ایسے مراحل نہیں ہیں. مراحل ہماری اپنی تخلیق کے ہیں جو اللہ نے تراب سے کچھ اور مراحل میں لے کر اللہ نے ہمیں بنائے. ماں کے پیٹ کے مراحل ہیں، وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن ہم کسی اور شکل میں تھے، ایسی بات نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے ہماری تاریخ ہی بتلا دی ہے قرآن مجید میں. اللہ تعالی نے کہا کہ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَةً.
اللہ تعالیٰ نے ہماری تخلیق سے متعلق فرمایا کہ ہمیں ایک انسان کو پیدا کرنے والا ہوں، ایک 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 ذات، ایک جو ہے مطلب ایک ایک نئی مخلوق ہم پیدا کرنے والے ہیں. ہماری اپنی ایک تخلیق، ہماری اپنی یعنی مستقل ہے ہماری حیثیت. آپ دیکھیں آسمان، زمین، جن، شیطان، کوئی بھی ہوں، ان کی تخلیق کے وقت ان کو پتہ ہی نہیں کہ ان کو کیسے پیدا کیا گیا. ہم کو نہیں معلوم ہے، جب تراب سے اللہ نے ہمیں بنایا تو ہم تھے، حتیٰ کہ آدم بھی نہیں تھے، وہ بھی شاہد نہیں تھے. اللہ نے خبر دی ہم کو، از خود ہم نہیں معلوم کر سکتے کہ ہماری تخلیق کیسے ہوئی ہے جب تک کہ اللہ کی طرف سے ہمیں بات نہ معلوم ہو. اسی لیے اللہ رب العالمین نے سورہ کہف میں بیان فرمایا، ما اشہدتہم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسہم. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آسمان کو، زمین کو جب ہم نے پیدا کیا تو ہم نے انہیں شاہد کے طور پر نہیں رکھا تھا کہ دیکھو ہم آپ کو بنا رہے ہیں. ولا خلق انفسہم، نہ جب اللہ نے ابلیس کو پیدا کیا تو نہ ابلیس کو بتایا گیا کہ جو ہے والجان خلقہ من نار. اللہ سبحانہ وتعالی نے جن کو یعنی آگ سے پیدا کیا، اس وقت تھا وہ ابلیس تھا نہیں تھا، اللہ نے اسے پیدا کیا، اس کو خبر دی گئی کہ تمہاری تخلیق اس اعتبار سے ہوئی ہے. ہم کو بھی نہیں معلوم ہے، اللہ نے خبر دی تب ہم کو جا کر کے معلوم ہوا کہ ہم کو کیسے پیدا کیا گیا ہے، کس عناصر سے ہمیں پیدا کیا گیا ہے. تو یہ ایک باطل نظریہ ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ دیکھیں اس شخص کے نظریے کو خود یورپی لوگوں نے بڑی تعداد میں رد کیا ہے، بلکہ اس کا استہزاء، اس کا مذاق اور اس کا مذاق اڑایا گیا. اس کی تصویر ہی کچھ ایسی بنائی گئی کہ جو ہے اس کا چہرہ ہے اور پورا حصہ جو بندر کا ہے، ایک طرح کا مذاق اڑایا گیا اس کا. یہ دراصل بات صرف ڈاروین کی نہیں ہے، افسوس اس بات کی ہے کہ ہم جہاں رہتے ہیں یورپی دنیا میں یا ہم ہندوستان میں رہتے ہیں، یہاں کی بیشتر مدارس اور اسکول میں یعنی نصاب تعلیم میں اس طرح کے اسباق پڑھائے جاتے ہیں، اور بس اللہ تعالیٰ کا رحم نہ ہو، اللہ کی حفاظتی جو انتظامات ہیں ہمارے ایمان کی وہ نہ ہوں، تو پھر مسلمانوں کی بھی ایک تعداد اس پہ بہک جاتی ہے، نظریاتی طور پر اس سے متفق ہو جاتی کہ ہاں ہم کبھی بندر تھے، نعوذ باللہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں مستقل آدم کی شکل میں پیدا کیا، ان سے حوا کو پیدا کیا. ایسا نہیں کہ آدم کے مراحل تھے کب جا کے وہ انسان بنے، ایسی بات نہیں ہے. یہ کتنے اعزاز کی بات تھی ہمارے لیے. ایک انسان خود اپنی بے عزتی کر لیتا ہے، اللہ اکبر. اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر اگر کوئی شخص ایمان نہیں لاتا ہے، اللہ کی باتوں کو نہیں سنتا ہے، تو اللہ نے اسے جانور سے بدتر قرار دیا. اگر ہم اپنی اصل پہ باقی رہتے تو وہ ہمارا اپنا ایک وقار ہے، بحیثیت انسان ہونے کی ہی ہم جانوروں سے ممتاز ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الاسراء میں، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. یہ تکریم کی بات ہے، ہمارے حق میں اتنی عزت دی اللہ رب العالمین نے ہم کو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ التین میں، لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. سب سے عمدہ انداز ہمارا ہے، آنکھ ناک کے، سر کے اعتبار سے، ہاتھ پیر کے اعتبار سے، ہماری انگلیاں، ہماری زبان، ہمارے جسم کا ہر عضو، سب سے عمدہ، سب سے نفیس، سب سے خوبصورت، جمال سے بھرا ہوا، اتنا عمدہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں بنایا ہے. ان سب کے ساتھ ساتھ ہم جانوروں سے الگ ہو کر کے ممتاز انداز میں دیکھتے ہیں. ہم جانوروں کی طرح نہیں، ہم بولتے ہیں ماشاء اللہ، ہم سمجھتے ہیں، ہم صرف آواز نہیں سن رہے ہیں، اس آواز میں کیا بات آ رہی ہے اس بات کو ہم سمجھ بھی سکتے ہیں. سمجھنے کے لیے قلب دیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں، اللہ اکبر. اتنا ممتاز اللہ نے ہمیں بنایا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ المؤمن میں بیان فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہی ہے، اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء وصورکم فاحسن صورکم ورزقکم من الطیبات ذلکم اللہ ربکم فَتَبَارَكَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں ہماری جو تصویر کشی کی ہے کتنی اچھے انداز میں، کتنی عمدگی کے ساتھ. تو بات صرف اس کی نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہماری تخلیق فرمائی، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم کو سب سے عمدگی کے ساتھ بنایا. تو یہ ایک طرح سے ایک باطل نظریہ ہے جسے ہمیں جاننے کی ضرورت ہے، اور یہ دعوتی میدان میں اس فکرے کی بھی کنی کرنے کی ضرورت ہے. اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تیسری آیت کریمہ میں بیان فرمایا، اقرا وربک الاکرم. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو دوبارہ جو کہا گیا ہے کہ اقرا،
इसका मतलब ये नहीं है कि बस ताकीद के लिए पेश किया जा रहा है, हालांकि पहली आयत करीमा में भी तो यही बात कही गई ना, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, खलकल इंसान मिन अलक। फिर इकरा जो कहा गया है वो ताकीद के लिए नहीं बल्कि तासीस, इसका मतलब ये होता है कि दोबारा एक और बात कही जा रही है, यानी अब यहाँ से पढ़िए आप। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम को जो कहा गया है कि इकरा, तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने कहा कि इकरा व रब्बुकल अकरम। आप अलैहिस्सलाम बहैसियत नबी होने की अल्लाह सुबहानहु व तआला ने आपकी जो तरबियत फरमाई और आपको जो माहौल और जो सलाहियतें अल्लाह ताला ने अता की आपको, इस मुनासबत से अल्लाह सुबहानहु व तआला ने अपने अस्माए हुस्ना में से रब का इंतखाब फरमाया। इससे पहले वाली आयत में भी वो बात गुजर चुकी है, लेकिन उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा कि इकरा व रब्बुकल अकरम। अल्लाह सुबहानहु व तआला के तारुफ में जो अल अकरम कहा गया वो उसकी एक ख़ास मुनासबत है, हालांकि अल्लाह सुबहानहु व तआला के अस्माए हुस्ना में से अल करीम भी है, जिसके माने जिसकी जो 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 इसका जो माना आता है वो है कि जो है यानी अल्लाह सुबहानहु व तआला खूब देने वाला, यानी बिदून मुकाबिल, यानी अल्लाह सुबहानहु व तआला इस अंदाज़ में देता है अपने बंदों को, अपनी पूरी मखलूक़ात को, खसूसियत के साथ इंसान को, कि मतलब जिस तरह से एक इंसान किसी को देता है तो दिल में एक बात आती है कि कोई उसका शुक्र भी अदा करे। रब्बुल आलमीन का मामला ऐसा नहीं है, अल्लाह सुबहानहु व तआला खूब देने वाला है और उसकी वो आता है कि ला यनफद, कभी वो ख़त्म होने वाली नहीं है। अल्लाह सुबहानहु व तआला का जो ये इस्म है अल करीम, इसके अंदर एक माना अल गालिब का भी आता है, यानी अल अज़ीज़, गालिब के भी माने इसके आते हैं, मुआफ़ कर देना, नज़रअंदाज कर देना लोगों के गुनाहों को, लोगों की कोताहियों को, जिन लोगों में कमी बेशी होती है उन्हें मुआफ़ कर देना, वो भी इसके अंदर माना आता है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम को बहैसियत नबी के इकरा व रब्बुकल अकरम जो कहा गया, अल अकरम की मुनासबत हम आपके सामने बाद में रखेंगे। अल्लाह सुबहानहु व तआला का ये जो नाम है कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने कई मकाम पर बयान फरमाया है। सूरतुल इन्फितार में देखिए आप, अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल इंसान मा अगर्रक बिरब्बिकल करीम। अल्लाह सुबहानहु व तआला का ये जो नाम है, अंबिया अलैहिस्सलाम भी अपनी गुफ्तगू के दौरान इस्तेमाल किए हैं। ये एक मुस्तकिल मौजू है कि अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी गुफ्तगू के दौरान अल्लाह ताला के जो नाम लेते हैं उसमें क्या मुनासबत होती है। उमूमी तौर पर हम देखते हैं कि जैसे हमारे आम मुआशरे में अल्लाह ताला के जो नाम हम लेते हैं, यानी जैसे अल्लाह, रहीम, अर्रहमान या गफूर, अर्रज़ाक, यानी बस दो तीन नाम जो उमूमी तौर पर हमारी अपनी ज़रूरतें होती हैं, अर्रज़ाक, अलगफ़ूर वगैरह वगैरह, जबकि अल्लाह सुबहानहु व तआला की बेशुमार अस्माए हुस्ना हैं। आप देखें कुरान मजीद की भी अगर बात करें, अहादीस मुबारका में जो वाक़ियात हैं उसमें भी देख सकते हैं आप, खुसूसियत के साथ कुरान मजीद में अंबिया अलैहिस्सलाम के जो वाक़ियात हैं वो अपनी कौम से जब गुफ्तगू करते हैं तो गुफ्तगू के दौरान अल्लाह ताला का जो नाम जिस मुनासबत से वो लेते हैं, आप देखें कि उनकी उस गुफ्तगू के दौरान वही नाम सबसे मुनासिब होता है। मुख्तलिफ बातों के लिए अल्लाह ताला के मुख्तलिफ नाम वो इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए आप, यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि हाज़ा मिन फ़ज़्ल रब्बी लियबलुअनी अश्कुरु अम अकफुर वमन शकर फ़इन्नमा यश्कुरु लिनफ़्सिह वमन कफर फ़इन्न रब्बी गनीयुन करीम। अल्लाह सुबहानहु व तआला की नेमतों का जो इनकार करता है और अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों को इस्तेमाल करके अल्लाह ताला की मारिफत के बजाय, अल्लाह पर ईमान लाने के बजाय कुफ्र को इख्तियार करता है, तो अल्लाह सुबहानहु व तआला बेनियाज है और करीम है, यानी अल्लाह सुबहानहु व तआला यानी बंदों की बेशुमार गुनाहों के बावजूद भी उन्हें नज़रअंदाज करता है, मुआफ़ करता है, ज़ुल्फ़ज़ल है, अल्लाह ताला सबको अता करते रहता है, मुसलमान को भी, काफिर को भी, फासिक को भी और मोमिन को भी, सबको रब्बुल आलमीन अता फरमाता है। आप देखिए अल्लाह सुबहानहु व तआला की आता ये जो अल अकरम है, हालांकि इसके अंदर वसी माना है, सबको अता करता है रब्बुल आलमीन, एक काफिर को भी,
سورت الفجر میں دیکھیے آپ, فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاكرمه ونعمه فاكرمه, رب العالمین کا جو اکرام ہے یعنی سامنے والے کی عزت, سامنے والے کے شرف کو باقی رکھنا اور اس کی حسن کو باقی رکھنا, اس کی ضرورتوں کو پورا کرنا اور اسے اس کی مطلب اس کی اس اعتبار سے دینا کہ جو اس کی عزت باقی رہے, یہ بہت اہم چیز ہوتی ہے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خصوصیت کے ساتھ جب پڑھنے کی بات کی گئی اور آپ کو نبوت سے سرفراز کیا گیا تو اس میں الاکرم کی جو مناسبت ہے وہ یقیناً بہت اہم مناسبت ہے. اہل علم نے کم و بیش جو متقدمین ہیں سبوں نے اس نقطے کو بیان کیا ہے. وہ کیا مناسبت ہے انشاءاللہ چونکہ وقت مکمل ہو چکا ہے میں آنے والے درس میں اس کو آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس بیٹھک کو ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے اور اللہ تعالیٰ ہماری ہم سے ہونے والی کوتاہیوں کو معاف فرمائے اور ہماری اس تفسیر کی اس بیٹھک کو اللہ تعالیٰ ہمارے معاونین کے, ہمارے اساتذہ اور والدین, ہمارے بیوی بچوں کے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.